नाज़रीन इकराम, जेल साजी बहुत बड़ा माशरती अलमिया है, समाजी अलमिया है। किसी दूसरे के किसी हक को मुतासर करने के लिए कोई झूठी तहरीर तैयार करना या किसी तहरीर में कोई रद्दोबदल करना जेल साजी कहलाता है। जेल साजी एक ताज़ीरी जुर्म है जिसकी मुख्तलिफ सूरतें और उनकी सज़ा मुख्तलिफ हैं, और इसका जिक्र पाकिस्तान पीनल कोड में है। जेल साजी की जब हम बात करते हैं तो मजमूआ ताज़ियात पाकिस्तान के दफ़ा 463 की रूह से जो कोई शख्स अवाम या किसी फ़र्द को कोई गज़ंद या नुकसान पहुँचाने के लिए या किसी दावे या इस्तेहकाक की तायीद के लिए या किसी शख्स को किसी जो है माल से महरूम करने या किसी मुआहदे पर आमादा करने या किसी फ़रेब के इर्तिकाब की नीयत से कोई झूठी दस्तावेज़ फोर्जरी करता है या इसका कोई हिस्सा तैयार करेगा तो वो जेल साजी का मुर्तकिब होगा। जेल साजी का इतलाक झूठी दस्तावेजात की जिन सूरतों पर होता है वो दफ़ा 464 की रूह से हस्बे झैल है। नंबर 1, कोई दस्तावेज या इसका कोई हिस्सा बदयांती या फरेब से तैयार करना या इस पर दस्तखत करना या मोहर लगाना या इसको मुकम्मल करना या मुकम्मल शुदा जाहिर करने के लिए इस पर कोई निशान लगाना, ये जाहिर करते हुए कि इसे किसी दूसरे शख्स ने बनाया है, इस पर दस्तखत किए या मोहर सबत किए या मुकम्मल किया या इसकी इजाज़त से ऐसा किया गया। नंबर 2, बगैर किसी इख्तियार के बदयांती या फरेब से खत तनसीख खींच कर या किसी और तरह से किसी ऐसी दस्तावेज का कोई अहम हिस्सा तब्दील करना या खुद इसने या किसी दूसरे शख्स ने बनाया हो या इसकी तकमील की हो, खा वो इस तब्दीली के वक्त जिंदा हो या मर चुका हो। नंबर 3, बदयांती से किसी दस्तावेज पर किसी शख्स से दस्तखत लेना, मोहर लगवाना, अंगूठा लगवाना या इसकी तकमील या तब्दीली कराना, ये जानते हुए कि वो शख्स दस्तावेज के मजमून या इस पर तब्दीली की नवीयत को अक्ल में फतूर या नशे में होने या धोखे का शिकार होने की वजह से नहीं जानता। अब बैंक जो एग्रीमेंट करते हैं ना, वो इतनी छोटी तहरीर होती है वो बंदा पढ़ नहीं सकता, वो 4-5 सफ़े लिखते कहते जी बस एग्रीमेंट में साइन करते हैं। इंश्योरेंस कंपनियां भी ऐसी करती हैं, उसमें पता नहीं क्या क्या लटरम पटरम ब्ला ब्ला लिखा होता है और साइन करवा लेते हैं। जब सारफ को कोई मुसीबत पड़ती है वो कहते हैं देखिए आपने तो साइन किए हुए थे। वाज़ेह है किसी शख्स का किसी दस्तावेज पर खुद अपने नाम के दस्तखत करना भी जेल साजी की हद तक पहुंच सकता है। मसलन अगर कोई शख्स किसी हुंडी पर इस नीयत से ये बावर कराने के लिए अपने जो है वो दस्तखत करे कि ये हुंडी किसी दूसरे इसके हम नाम शख्स ने तैयार किया तो वो जेल साजी का मुर्तकिब होगा। इसी तरह किसी झूठी दस्तावेज को किसी फर्जी शख्स के नाम से इस नीयत से बनाना कि ये बावर कराया जा सके कि यह दस्तावेज किसी हकीकी शख्स ने बनाई है या इसे किसी फौतशुदा शख्स के नाम से बनाना, ये बावर कराने के लिए कि यह दस्तावेज उस शख्स ने अपनी ज़िंदगी में बनाई थी, जेल साजी के ज़िम्मे में आता है। नाज़रीन इकराम, ये जेल साजी की मुख्तलिफ अक़साम बड़ी तफसील के साथ कानून के तालिब इल्मों के लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट, जनरल पब्लिक के लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट हमने पेश की। जेल साजी की सज़ा क्या है जी? जेल साजी का जुर्म मुकम्मल होने के लिए सिर्फ इतना काफ़ी है कि किसी का कोई हक मुतासर करने या इसे फ़रेब देने की नीयत से कोई झूठी दस्तावेज तैयार की जाए, खा इससे फिल वाक़या किसी को नुकसान ना भी पहुंचा हो। दफ़ा 465 की रूह से अगर कोई शख्स जेल साजी का मुर्तकिब होगा तो उसे दोनों किस्मों में से किसी भी किस्म की सजाए कैद दी जा सकेगी, जिसकी मियाद 2 बरस तक हो सकती है, जुर्माने की सजा या दोनों सजाएं दी जा। अगरचे मज़कूरा 465 की रूह से जेल साजी बजाय खुद भी ताज़ीरी जुर्म है, ताहम इसका इर्तिकाब जिन दीगर जराइम के लिए किया जाता है उनकी हम बात करते हैं। उसमें जनाब किसी अदालती कार्रवाई या पब्लिक रजिस्टर वगैरह में जेल साजी। सेक्शन 466 की रूह से कोई शख्स कोई दस्तावेज ये जाहिर करके बनाया कि ये किसी अदालती कार्रवाई का हिस्सा है या वलादत, इज़्दवा या तदफीन की रजिस्ट्रेशन है या कोई ऐसा रजिस्टर है जो कोई मुलाजम इस हैसियत में तैयार करता है या कोई ऐसा सर्टिफिकेट या दस्तावेज है जो इसने सरकारी हैसियत से मरतब किया या दायरी दावा या जवाब दावा या अगर दीगर अदालती कार्रवाई या इकबाल
دعویٰ داخل کرنے کے لیے اجازت نامہ یا مختار نامہ ہے تو اسے دونوں قسموں میں سے کسی بھی قسم کی سزائے قید دی جائے گی جس کی میعاد 7 برس تک ہو سکتی ہے اور جرمانہ بھی ہوگا۔ اسی طرح دفعہ 474 کی روح سے جو شخص مذکورہ دفعہ 466 میں بیان کردہ دستاویزات کو ملتبس جانتے ہوئے اس نیت سے اپنے پاس رکھے تاکہ اسے فریب یا بددیانتی سے بطور اصلی دستاویز کے کام میں لائے تو اسے بھی 7 سال کے لیے دونوں قسموں میں سے کسی بھی قسم کی سزائے قید دی جائے گی۔ اسی طرح کفالت المال وصیت نامے میں اگر جعل سازی کی جائے، دفعہ 467 کی روح سے جو کوئی شخص کوئی جعلی دستاویز بنائے یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ وہ کفالت المال ویلیوبل سیکورٹی یا وصیت نامہ ہے یا کسی کو متنبع بنانے کا دعویٰ اختیار نامہ ہے ڈین اڈاپٹ کرنے کا، یا کسی کے لیے کفالت المال کی تیاری ہے یا اس کی منتقلی یا اصل رقم سود یا منافع کی وصولی یا کسی رقم یا مال منقولہ یا کفالت المال کی تحویل یا فراہمی کا اجازت نامہ ہے، یا کوئی شخص دیگر دستاویز بنائے یہ ظاہر کرنے کے لیے کسی قسم کی رقم کی ادائیگی کا قرار نامہ یا رسید ہے یا کسی مال منقولہ یا کفالت المال کی منتقلی کی رسید ہے تو اسے عمر قید یا 10 سال قید کے لیے کسی بھی قسم کی قید اس میں سے دی جا سکتی ہے اور جرمانہ بھی دیا جائے گا۔ اسی طرح دفعہ 475 کی روح سے جو شخص کسی ایسی چیز کے مادہ پر کسی ایسے آلے یا نشان کی تلبیس کرے گا جو مذکورہ بالا 467 مذکور کسی دستاویز کی تصدیق کے لیے استعمال ہوتا ہو تاکہ اس دستاویز کو صدقہ ظاہر کیا جا سکے، یا اس نیت سے کوئی ایسی چیز اپنے پاس رکھے گا جس کے مادے پر کسی آلے یا نشان کی تلبیس کی گئی ہے تو اسے عمر قید یا 7 برس تک کی سزا اور جرمانہ دیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ناظرین کرام 477 کی روح سے جو کوئی فریب یا بددیانتی سے یا کسی کو نقصان پہنچانے کی نیت سے کسی وصیت نامہ متنبع نامہ بنانے کے اختیار نامے یا کفالت المال سے متعلق دستاویز کو منسوخ یا تلف کرے گا تو اس کو بھی عمر قید یا 7 برس کی سزا دی جا سکتی ہے۔ اب آتے ہیں ہم دھوکہ دینے کی نیت سے جعل سازی اگر کسی کو فریب دینے کی نیت سے کی گئی ہو تو وہ پاکستان پینل کوڈ کے 468 کے تحت قابل سزا جرم بن جاتا ہے۔ 468 کی روح سے اگر کوئی شخص اس نیت سے جعل سازی کا مرتکب ہو کہ ایسی دستاویز کو دھوکہ دہی کے لیے استعمال کیا جا سکے تو اسے 7 برس تک کے لیے کسی بھی قسم کی قید دی جا سکے گی اور جرمانہ بھی دیا جائے۔ کسی کی شہرت کو نقصان پہنچانے کے لیے جعل سازی کرنا، سیکشن 469 پاکستان پینل کوڈ کی روح سے جو کوئی شخص اس نیت سے جعل سازی کا مرتکب ہو کہ جعل کردہ دستاویزات کے ذریعے کسی کی نیک نامی کو نقصان پہنچے یا وہ جانتے ہوئے کہ اس دستاویز کے اس غرض کے لیے استعمال ہونے کا احتمال ہے تو اسے 3 برس تک کے لیے کسی بھی قسم کی سزائے قید دی جائے گی اور جرمانہ بھی کیا جائے گا۔ اسی طرح ناظرین کرام جعلی دستاویز کو بطور اصلی کے کام میں لانا، سیکشن 471 پاکستان پینل کوڈ کی روح سے اگر کوئی شخص کسی ایسی دستاویز کو فریب یا بددیانتی سے بطور اصل دستاویز کے کام میں لائے جسے وہ جعلی سمجھتا ہو یا باور کرتا تو اسے اسی طرح سزا دی جائے گی گویا اس نے جعلی دستاویز خود بنائی۔ ناظرین کرام جعل سازی کے ارتکاب کی نیت سے لیے جھوٹی موریں، جعلی موریں بنانا، ان کو استعمال کرنا، ان کو قبضے میں رکھنا، 472 سیکشن پاکستان پینل کوڈ کی روح سے جو کوئی شخص کوئی مور، پلیٹ یا نقش کرنے والا کوئی اور آلہ اس نیت سے بنائے یا اس کی تلبیس کرے کہ کسی ایسی جعل سازی کے لیے استعمال کیا جائے جو سیکشن 467 کے تحت قابل سزا یا اسی نیت سے کوئی ایسی مور، پلیٹ یا کوئی آلہ اپنے پاس رکھے یہ جانتے ہوئے کہ وہ ملتبس ہے تو اسے عمر قید یا 7 برس تک کے لیے کسی قسم کی سزا دی جا سکتی ہے۔ جعلی مورا بنا کے نہیں رکھنے کو ویزے لائی جاندے نے آپ تھپے لا دیندے نے۔ تو ناظرین کرام دفعہ 467 کے علاوہ کسی اور دفعہ کے تحت قابل سزا ہو یا کسی نے اسی نیت سے کوئی ایسی مور، پلیٹ یا کوئی اور ایسا آلہ اپنے پاس رکھا ہو تو اسے بھی 7 برس تک کی سزا دی جا سکتی ہے۔ 477 کی بات کرتے ہیں حساب میں جعل سازی اگر کوئی شخص بحیثیت کلرک، آفیسر یا نوکر دانستہ اور فریب دینے کی نیت سے مالک کے زیر قبضہ یا اس کے لیے یا اس کی خاطر وصول کی گئی کسی کتاب یا کاغذ یا تحریر کو بدل دے، منسوخ کر دے، تلف کر دے، غلط کر دے، اس میں فریب دینے کی نیت سے کوئی غلط اندراج کر دے، کوئی کمی بیشی کر دے
اس میں آنت کرے کمی بیشی اسے 7 برس کی قید اور سزا ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین کرام، جیل سازی بڑی عام ہے، اس حوالے سے ہم نے ایک مکمل ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کی۔ اشرف عاصمی ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔